देखिए कलाम खुदा, वो भेद जो हम नहीं समझ पाते। रेवरेंड बेनियामिन ज़िया, खुदावंद ने अपने खादम को ये नेमत दी है कि उन छुपे भेदों को हम पर आश्कार करते हैं। तो देखते रहें कलाम खुदा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और आप खुदा के कलाम से आगाही हासिल करते रहें। तो देखते रहें कलाम खुदा। जिंदा और खुदा, मैं अपने समेत इन तमाम अफराद को तेरे कमी बाजुओं में देता हूँ और तुझसे जोर और दनाई मांगता हूँ ताकि हम आज के कलाम को बेहतर तौर पर सीख सकें। यीशु मसीह के नाम से आमीन। आइए मेरे साथ कलाम मुक़द्दस को खोलें जिनके पास खुदा का कलाम है। पहला सैमुएल की किताब, उसका 15वां बाब 24 आयत से 26 आयत तक कलाम मुक़द्दस में से हम पढ़ेंगे। पुराने अहदनामा में सैमुएल नबी की मार्फत लिखी गई किताब पहला सैमुएल, उसका 15वां बाब और उसकी 24 आयत से खुदा के कलाम में से यहाँ खुदा के कलाम में इस तरह लिखा है। शाऊल ने सैमुएल से कहा, मैंने गुनाह किया कि मैंने खुदावंद के फरमान को और तेरी बातों को टाल दिया है, क्योंकि मैं लोगों से डरा और उनकी बात सुनी। सो अब मैं तेरी मेहनत करता हूँ कि मेरा गुनाह बख्श दे और मेरे साथ लौट चल ताकि मैं खुदावंद को सिजदा करूं। सैमुएल ने शाऊल से कहा, मैं तेरे साथ नहीं लौटूं, क्योंकि तूने खुदावंद के कलाम को रद्द किया है और खुदावंद ने तुझे रद्द किया कि इस्राएल का बादशाह ना रहे। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब पर बरकत हो, आमीन। आज हम खुदा के कलाम को यहाँ से शुरू करेंगे कि शाऊल ने कहा कि मैंने गुनाह किया है, लेकिन खुदा ने शाऊल को माफ नहीं किया। उसकी सल्तनत छीनी। दाऊद ने गुनाह किया और उसको माफ कर दिया। तो आज हम इस बात पर गौर करेंगे कि कभी कभी हो सकता है कि आपके ज़हन और दिमाग में भी ये बात आती है कि आप सोचते हो कि खुदा ने क्यों ऐसा किया कि एक बंदा अमालेकियों को कत्ल करने के बाद मोटी मोटी भेड़ें ले आया और खुदा ने उसको माफ नहीं किया जब वो कहता है मैंने गुनाह किया। और दूसरी तरफ उसने हती उरिया की बीवी ले ली, उसके शौहर को कत्ल करवा दिया, लेकिन वो अपने गुनाह का इकरार करता और खुदा उसको क्या कर देता है, माफ कर देता है। शायद कभी आपका ध्यान पड़ा हो इस बात पर, या आपके दिमाग में ये बात आई हो, या कभी आपने सोचा हो कि खुदा ये ऐसा क्यों किया, उसने ऐसा क्यों करता है। या आपके जहन में ये भी बात आती हो कि आप सोचते हो कि खुदा मुझे माफ नहीं कर रहा, इसको क्यों माफ कर दिया है। ये तो ज्यादा गुनाहगार औरत थी, ज्यादा गुनाहगार मर्द था और उसको खुदा ने माफ कर दिया, मुझे क्यों नहीं करता है। तो आए आज इन सवालों के जवाब जब आप कलाम मुक़द्दस को गौर से सुनेंगे तो आप इसके बाद इस काबिल हो जाएंगे कि आपको इस बात का पता चल जाएगा कि खुदा ने शाऊल को माफ क्यों ना किया और दाऊद को माफ क्यों कर दिया, हालांकि उसने भी गुनाह किया और उसने भी गुनाह किया। तो आए हम बाइबल मुक़द्दस में पहले शाऊल की जिंदगी के बारे में थोड़ा सीखेंगे ताकि उसको आपको पता चल जाएगा कि शाऊल का जो किरदार था वो क्या था। अगर आप बाइबल मुक़द्दस
کہ طالب علم ہیں، کلام مقدس کو پڑھتے ہیں، کلام خدا اسٹڈی کرتے ہیں، تو آپ کو یہ علم ہوگا کہ خدا ہی بنی اسرائیل کا بادشاہ رہنا چاہتا تھا، جس طرح وہ اپنے بندہ موسیٰ کے تھرو حکمرانی کر رہا تھا، پھر اس نے یہ کام یشوع کے سپرد کر دیا، پھر اس طرح سیموئیل نبی، اور پھر اس طرح وہ چاہتا تھا کہ آگے قاضیوں اور ان کو استعمال کرے اور بادشاہ خدا ہی رہے، اور نیچے اس کے جو نمائندگان ہیں جن کو خدا مقرر کرتا ہے وہ کام کرے، اور بادشاہ ان کا کیا ہو؟ خدا ہی ہو۔ لیکن اسرائیل نے بغاوت کی، سیموئیل کے بعد کہا کہ اب کوئی ہمارے لیے بادشاہ چن دے، کن کی طرح؟ جو اور قوموں کی طرح ان کے آگے آگے رہنمائی کرے۔ تو یہاں لوگوں نے خدا سے کیا کی؟ بغاوت کی، اور سیموئیل کو غصہ آیا کہ بھائی خدا تمہارا بادشاہ ہے، وہ کام کرتا ہے، یہ ڈیمانڈ کیوں کر رہے ہو؟ لیکن انہوں نے ٹپیکل خاص طور پر یہ اسپیسیفک کہا کہ اور قوموں کی طرح ہمیں بادشاہ چاہیے، تو خدا نے غصے میں ان کو بادشاہ دیا۔ خدا نے سیموئیل کو کہا انہوں نے تیری نہیں میری توہین کی ہے، تو جا کر فلاں بندے کو کیا کر دے؟ بادشاہ بنا دے۔ تو خدا نے اس کا انتخاب کیا اور اس کو بادشاہ بنا دیا۔ یہ کوئی معیار کے حساب سے نہیں بنایا، یہ خدا کی مہربانی تھی کہ خدا نے اس پر رحم کیا اور اس کو بادشاہ بنا دیا۔ اور جب بادشاہ بنایا تو خدا اس کے ساتھ تھا، خدا کا روح اس کے ساتھ تھا، اور بادشاہ کا کام یہ ہوتا تھا، اسرائیل کے بادشاہ کا، کہ وہ لوگوں کی رہنمائی کرے، کہ وہ خدا زندہ خدا کی پیروی کرے۔ اس وقت جو ارد گرد بت پرست قومیں ہیں ان کی وہ نقل نہ کرے، خدا کے آئین کو مانے، اور اس کے لیے ضروری تھا کہ بادشاہ خود خدا کے احکامات پر عمل کرے تاکہ وہ عوام کو بھی اس طرف راغب کرے۔ لیکن یہ کیسا بادشاہ ہے کہ خود کھلم کھلا خدا کے حکم کی نافرمانی کرتا ہے، تو یہ عوام کو کیا کہے گا کہ وہ خدا کی کیا کرے؟ فرمانبرداری کرے۔ اسی لیے کلام مقدس میں لکھا ہے تو جو اوروں کو سکھاتا ہے چوری نہ کرنا اور خود چوری کرتا ہے، یعنی وہ جو ٹیچر اور پریچر ہیں، جو استاد ہیں، انہیں لوگوں کو کیا کرنا ہے؟ نمونہ دینا ہے۔ لیکن ساؤل ایسا نہ کر سکا۔ وقت نہیں ہے، لیکن میں آپ پہلا سیموئیل کی کتاب اس کا 13واں باب گھر میں جا کے پڑھیں، 15واں باب بھی پورا گھر میں پڑھیں۔ میں نے صرف 2-3 آیتیں پڑھی ہیں آپ کے سامنے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ 13 باب میں ساؤل نے کیا کیا، 15 باب میں اس نے کیا کیا۔ 13 باب میں خدا کے نبی سیموئیل نبی نے ساؤل سے کہا کہ تو جلجال میں جا اور میں وہاں آؤں گا اور میں سوختنی قربانی چڑھاؤں گا۔ 7 دن ہو گئے، یہ انتظار کرتا رہا، اور اس نے سوچا کہ یہ کام میں خود ہی کر لیتا ہوں، اور اس نے سوختنی قربانی خود ہی چڑھا دی۔ لکھا ہے کہ ابھی اس نے یہ کام کیا ہی تھا تو سیموئیل نبی آ گیا۔ تو آپ سوچیں کہ 15 منٹ 10 منٹ آدھا گھنٹہ لگا ہوگا، تو جب 7 دن انتظار کر لیا تو ابھی بھی کر لیتا، لیکن اس نے جو موسیز لا ہے، جو موسوی شریعت ہے، اس کی کھلم کھلا کیا کی؟ اس سے بغاوت کی، کیونکہ خدا نے اپنے بندہ موسیٰ کی معرفت جو لا بتایا تھا وہ یہ تھا کہ کاہن سوختنی قربانی چڑھائیں جو لاوی کے قبیلہ سے ہو۔ یہ نہ تو لاوی کے قبیلہ سے تھا، نہ کاہن تھا، یہ بنیامین کے قبیلے سے تھا اور بادشاہ تھا۔ اس کو قربانی سوختنی قربانی کرنا روا نہیں تھا، لیکن اس نے خود سوختنی قربانی گزرانی، اور یوں اس نے اس موسوی شریعت کو کیا کر دیا؟ اس کی وائلیشن کی، خلاف ورزی۔ پھر
15वें बाब में खुदा ने फिर इसको मौका दिया। आप देखें कभी कभी आप सोचते हैं खुदा ऐसा नहीं है कि आप सोचे कि उसकी थोड़ी सी मिस्टेक थी और वो भेड़े तो ले आया था। जरा गौर से सुने मेरी बातों को, ये क्या कर रहा है। 15वें बाब में फिर खुदा ने उसे एक हुक्म दिया कि वो तमाम अमालेकियों को मार डाले, जानवरों को भी मार डाले। हाँ, इसने बड़ी जुर्रत और दिलेरी के साथ औरतों, बच्चों, सबको मार डाला और मोटी मोटी भेड़ें ले आया और नजात जो बादशाह था उसको भी बचा कर गया। तो यहां भी उसने खुदा का हुक्म नहीं माना, वहां भी खुदा का हुक्म नहीं माना, यहां भी खुदा का हुक्म नहीं माना। और सबसे बढ़कर कि इसे वो आदत पड़ गई है जो किसकी आदत थी? नस्ल आदम। जब खुदा ने आदम को पुकारा, ऐ आदम तू कहां है? यही गोया खुदा आदम को खबरदार कर रहा था, तुमने वो काम किया जिससे मैंने मना किया। वरना वो पंजाबी जानते ना, लुकन मिट्टी, वो नहीं कि खुदा को पता नहीं लगता वो कहां छुप गया भाई तू। नहीं, ऐसा नहीं है, उसको पता था। लेकिन ये खुदा कह रहा था किया क्या तुमने? कहता है मैंने गुनाह नहीं किया, ये औरत जो तूने मुझे दी। यानी केड़े केड़े बंदे गुनहगार हो गए, खुदा भी, खुदा माफ करे, और वो औरत भी। यानी इसने अपने गुनाह को तस्लीम नहीं किया। इसे कहना चाहिए था हाँ खुदा मैंने तेरा गुनाह किया। नहीं, इसने कहा कि गुनाह किसने करवाया? दूसरों पर इल्जाम लगा दिया। पहला तो कौन? खुदा, क्योंकि बीवी दिखी कौन सी? आज भी देखा ना कई बच्चे बच्चियां किन्ने हनेर उन्हें चढ़िया होंगे, ओ साड़ी शादी करो शादी। ते जे मां प्यो चलो गरीब भी होन ते बेचारे कुछ फट फट के शादी कर देंगे ने, फिर शादी नाकाम होती है। ए अब्बा तू ही कह रहा है, अब्बे का सिर खा रहा है तू, तो उन्होंने कितने इल्जाम लगाता अब्बे। अब ये देखें कि बाइबल में लिखा है ये तन्हाई फील कर रहा था। जब खुदा ने सारे जानवरों के नाम खुआए तो लिखा है कि उसने देखा कि वो अकेला है, तब खुदा उसके लिए एक औरत बना कर लाया। ऐसे नहीं ले आया। लेकिन अब कह रहा है कि तूने जो औरत दी उसकी वजह से मैंने गुनाह किया। ये अपने गुनाह को शरीयत कबूल नहीं करता, अपने गुनाह का इल्जाम दूसरों पर लगाता है, और यही काम साउल कर रहा है। जब 13 बाब में इसने गुनाह किया, सोखरी कुर्बानी चढ़ाना इसका काम नहीं था, इसने चढ़ाई तो ये इल्जाम किस पर लगा दिया? नबी पर, कि वो लेट आया। भाई नबी ने कहा था कि कुर्बानी मैं चढ़ाऊंगा, तू इंतजार करना, लेकिन इसने इंतजार नहीं किया। गुनाह इसका था, लेकिन ये भी इसने नबी पर डाल दिया। जब खुदा ने कहा था कोई चीज जिंदा ना छोड़ना, तो गुनाह इसका था। ये मोटी मोटी भेड़े ले आया, लेकिन इसका इल्जाम भी ये सिपाहियों पर लगाता है कि इन लोगों ने मुझे मजबूर किया। यानी अपने गुनाह को मानता, और इसके अंदर अभी तक आदम वाली नस्ल की वो गुनाह की शख्सियत गई नहीं है। और फिर और देखें, इस बात से पता चलता है कि इसका जो पुअर रिलेशनशिप विद गॉड, खुदा के साथ इसका नाकस रिश्ता था। वो कैसे? कि ये गुनाह की माफी भी खुदा से नहीं मांग रहा, किससे मांग रहा है? नबी से। नबी को कहता है तू मेरा गुनाह माफ कर दे। बाइबल की तारीख बताती है किसी मुकद्दस आदमी को गुनाह माफ करने का अख्तियार नहीं है, किसी नबी को भी नहीं है, ये सिर्फ खुदा को है। जब यीशु मसीह ने मफलूस से कहा जा तेरे गुनाह माफ हुए, तो यहूदी अच्छी तरह जानते थे कि गुनाह माफ करने का अख्तियार सिर्फ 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 खुदा के पास। इसीलिए उन्होंने कहा ये कुफर बकता है, क्योंकि इसके पास तो अख्तियार नहीं है। फिर यीशु मसीह ने कहा मैंने इसीलिए कहा है तुम जान जाओ
کہ ابن آدم کے پاس بھی گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے، لیکن یہ لگتا ہے کہ اس کا خدا کے ساتھ ذاتی رشتہ نہیں ہے، کیونکہ اسے یہی تمیز نہیں ہے کہ گناہ خدا معاف کرتا ہے، نہ کوئی نبی کرتا ہے، نہ کوئی انسان کرتا ہے، اور یہ نبی سے کہتا ہے تو میرا گناہ معاف کر دے۔ کاش یہ خدا سے کہتا، کاش یہ اپنے گناہ کو ایڈمٹ کر لیتا اور اپنے گناہ کا بہانہ دوسروں پر نہ ڈالتا۔ آپ دیکھیں کہ جب داؤد نے گناہ کیا تو نبی اس کے پاس آیا اور خدا کے نبی نے پہلی بتا کر اسے بتایا۔ جب اسے پتہ چل گیا تو وہ کہتا ہے اے خدا میں نے تیرا، یہ فرق ہے داؤد میں اور سول میں۔ گھر میں جا کر زبور 51 بھی پورا پڑھیے گا، وہ کہتا ہے خدا میں نے تیرے حضور میں کیا کیا ہے؟ گناہ کیا ہے۔ وہ اپنے گناہ کو جیسا اس نے کیا ہے ویسا ہی مانتا ہے، یہ آئیں شائیں بائیں نہیں کرتا ہے، یہ سول آئیں بائیں شائیں کرتا ہے، اور یہ نیچر ہے نسل آدم کی گناہ کی شرست میں کہ انسان اپنے گناہ کو جو گناہ کی حالت میں ہے وہ آئیں بائیں شائیں کرتا ہے، جیسا ہے ویسا مانتا نہیں کہ میرا مطلب ایسا نہیں تھا، میرا مطلب ایسا تھا۔ اپنے گناہ کو قبول نہیں کرتا ہے، اپنے گناہ کو مانتا نہیں ہے۔ اور پھر اس نے توبہ بھی نہیں کی۔ خدا کے بندہ داؤد نے سچی توبہ کی ہے، اور جو سچی توبہ ہے اس سے انسان کا مائنڈ چینج ہو جاتا ہے اور بیہیویئر چینج ہو جاتا ہے، ذہن بھی چینج ہو جاتا ہے اور اس کا کردار بھی چینج ہو جاتا ہے۔ اور آپ دیکھیں تو بائبل میں لکھا ہے کہ سوائے ہتیوریا کے گناہ کے داؤد مرتے دم تک خدا کا وفادار رہا۔ اور پھر خدا کی سٹیٹمنٹ ہے، خدا خود یہ کہتا ہے سلیمان سے کہ کہتا ہے کہ جس طرح تیرا باپ میرا وفادار تھا، اس نے جو کچھ میری نظر میں بھلا تھا وہ کیا، اگر تو بھی کرے تو میں تیرے ساتھ بھی رہوں گا۔ گویا اس سٹیٹمنٹ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ داؤد کی آغاز کی زندگی اور اینڈ کی زندگی سے خدا کیا تھا؟ مطمئن تھا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ داؤد سے کوئی گناہ نہیں ہوا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ موت تک ایمان میں کھڑا رہا۔ اور جب خدا اس کو کہتا ہے کہ داؤد میرے دل کے موافق مل گیا، تو اس وجہ سے نہیں کہہ رہا کہ اس سے گناہ سرزد نہیں ہوں گے۔ خدا کو پہلے پتا ہوتا ہے کہ میں گناہ کروں گا، آپ کریں گے۔ وہ خدا اس لیے کہتا ہے کہ وہ پورا بھروسہ خدا پر رکھتا ہے، اور پہلی تواریخ کی کتاب 16 باب اور اس کی 9 آیت میں لکھا ہے خدا کی آنکھیں ساری زمین پر پھرتی ہیں اور وہ مدد اس کی کرتا ہے جس کا دل اس کی طرف کامل ہے، یعنی جو خدا پر پورا بھروسہ کرتا ہے۔ تو داؤد کو اس لیے نہیں چن لیا کہ وہ پاک ہے، نہیں، اس لیے کہ وہ خدا پر پورا بھروسہ کرتا ہے، اور موت تک وہ خدا پر بھروسہ کرتا رہا۔ انسان ہوتے ہوئے اس سے بھی غلطیاں سرزد ہوئی ہیں، لیکن سول ایسا نہیں نکلا۔ سول خدا کے ساتھ وفادار نہیں تھا، وہ خدا پر بھروسہ کرتا تو پھر اس کے حکموں کو مانتا، اس کا ایمان اچھا ہوتا، اگر خدا کے ساتھ اس کا رشتہ سچا ہوتا تو پھر وہ خدا کے احکامات کو اول درجہ دیتا، ان لوگوں کی بات نہیں مانتا۔ تو آج میرے اور آپ کے لیے خدا کا کلام ہے کہ جب کبھی آپ کے ذہن میں یہ بات آئے کہ خدا نے سول کو معاف کیوں نہیں کیا، داؤد کو معاف کر دیا، ہماری نظر میں تو شاید داؤد زیادہ گناہگار ہو اور سول کو بھیڑ لے آیا، لیکن یہ آپ کی نظر ہے، خدا کی نظر میں داؤد ہیرو ہے، کیونکہ وہ پورا خدا پر بھروسہ کرتا ہے۔ اس کے بیٹا اس پر نہ نکلا، اس کے بیٹے نے بت پرستی کی
دل بھی تیرے باپ کی طرح ہوتا جو اپنی پوری زندگی خدا کے ساتھ وفادار رہا. تو آج میرے اور آپ کے لیے خدا کا کلام ہے کہ کبھی کبھی ہمیں فیل ہوتا ہے، کبھی کبھی ہم یہ سوچتے ہیں، اپنے ارد گرد کسی پڑوسی کو سوچتے ہیں، گلی میں سوچتے ہیں، ہم سوچتے ہیں یہ تو زیادہ پاپن ہے، اے خدا اینو کچھ نہیں کہہ رہا، اور اپنے آپ کو کہتے ہیں میں. کبھی کبھی ہم دوسرے بندوں کو کہتے ہیں اے یہ شخص تو پاپی ہے، میں تو بڑا راست باز ہوں، اے خدا مجھے معاف کیوں کرتا، اس کو کیوں کر دیا ہے. تو شاید آپ صرف اتنا سوچیں، یا تو آپ داؤد ہیں یا سول، کیونکہ داؤد کے ایمان کی صفت ہے کہ وہ ہمیشہ اس کا جو فوکس ہے وہ خدا کی ذات رہی ہے، لیکن سول کا جو فوکس ہے وہ اس کی اپنی ذات ہے. یہ فرق ہے. داؤد نے جو زندگی گزاری ہے اس کی جو نظر ہے، اس کا جو فوکس ہے، اس کا جو دھیان ہے، اس کا جو ایمان ہے وہ خدا کی ذات ہے. لیکن سول جو ہے اس کا جو فوکس ہے اس کی اپنی ذات ہے. آپ سوچیں گے یہ کہاں سے میں نے نکال دیا؟ تو آئیں اس کے لیے آیت پڑھتا ہوں، آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی. 30 آیت مل کر اس نے کہا میں نے گناہ تو کیا ہے. یہ نبی کو کہتا ہے. اس نے کہا میں نے گناہ تو کیا ہے، تو بھی میری قوم کے بزرگوں اور اسرائیل کے آگے میری عزت کر. مردہ بندہ جو کیا نا، کئی لوگ اپنی ٹھیٹ پونا، اپنی انا پرستی مجھی دے پہ کے نہیں چھڑتا. ایوی ہے خدا کا حکم آ گیا کہ تو بادشاہ نہیں رہے گا، تیری کوئی عزت نہیں رہے گی. اے پھر بھی کتنا ٹھیک ہے تے نبی نو فورس کر رہا، ہالے بادشاہ ہے نا، طاقت سے کہہ رہا ہے کہ عوام کے سامنے میری کیا کر. تو اس سے ثابت ہو گیا اسے خدا کی عزت کی کوئی پرواہ نہیں. یہ ہمیشہ اپنی ذات پر دھیان دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ خدا نے اسے رد کر لیا، اس کی بادشاہ چھین لی، لیکن داؤد کی نہیں چھینی، باقی اس کے بیٹے سے بھی نہیں چھینی، یہ کہہ کر کہ میں تیرے باپ کی خاطر تیری سلطنت تجھ سے. آئیں آج اپنی زندگی پر غور کریں، اور بجائے خدا کی ذات پر الزام لگانے کی بجائے کہ خدا میرے گناہ کیوں نہیں معاف کرتا، یہ فلاں کے کیوں کر دیے، فلاں کے کیوں کر دیے. تو ہو سکتا ہے جس کو آپ بدکار سمجھ رہے ہوں، جس کو گناہگار کسی مرد یا عورت کو سمجھ رہے ہوں، اس نے دل سے اپنے گناہ کا اقرار کر لیا ہو اور خدا نے اسے معاف کر دیا ہو، لیکن آپ اپنے آپ کو راست باز سمجھ رہے ہیں فریسیوں کی طرح، اور آپ کے گناہ معاف نہیں ہوئے. ہیکل میں 2 شخص تھے، جو ایک اپنے آپ کو کہتا ہوں میں ہفتے میں 2 بار روزہ رکھتا، دہیتی دیتا، پریز دا لارڈ، اور پچھلے والا کہ خدا مجھ پر رحم کر، میں کسی کام دا نہیں. تو گناہ کس کے معاف ہو گئے؟ وہ پچھلے والے. اور کبھی کبھی ہم فریسیوں کی طرح راستے میں مر جاتے ہیں. ہم دوسروں کو بدکار، گناہگار، جو بیچارے کچھ نہیں کیا وہ بھی ڈال دیتے ہیں اس پر، اور خود ہم بالکل اپنے آپ کو پارسا سمجھتے ہیں. لیکن یاد رکھیں کہ بائبل مقدس کا خدا سب کچھ جانتا ہے، اور جو اقرار ہے اس کا مطلب ہے جیسا کیا ہے ویسا ماننا. آئیں شائیں بائیں نہیں کرنا ہے. آپ سے گناہ سرزد ہوا ہے تو آپ خدا کو کہیں کہ خدا مجھ سے گناہ سرزد کسی سبب سے بھی ہو گیا تو ہو گیا، آپ کہیں ہوا ہے، اور پھر کہیں خدا مجھے کیا کر، معاف کر. آپ دیکھیں کہ جو فارگیونیس ہے یہ 2 طرح کی ہے. ایک پوزیشنل فارگیونیس ہے اور ایک
एक्सपेरियंशियल फॉरगिवनेस है। पोजिशनल ये है कि यीशु मसीह के खून से हमें एक ही दफा माफी मिल गई है, जो मरूसी गुनाह से। लेकिन जो एक्सपेरियंशियल है वो तजर्बाती तौर पर यहाँ रहते हुए हमसे गलतियां होती हैं, और हर गलती की हमें फौरन क्या करनी है, उसका इकरार, पहले इकरार करना है और उसमें आए बाएं शायद नहीं करना है, कहना है खुदा मुझसे गुनाह हो गया है, फिर तू मुझे क्या कर दे, माफ कर दे। और उसके लिए पहला यूहन्ना का खत पहला बाब 9 आयत में लिखा है कि अगर कोई इकरार करे तो वो हमारी सारी नाराजगी से पाक करने में सच्चा और आदल है। अब मेरा और आपका काम है कि हम सऊल की तरह इकरार ना करें, बल्कि दाऊद की तरह करें, अपने गुनाह को मान लें, बहाने ना बनाएं। नहीं मेरा मतलब ये नहीं था। देखिए जब नबी ने खुदा के मतलब दाऊद को आगाह किया तो दाऊद ने ये नहीं कहा नहीं खुदा के नबी मेरा मतलब ये नहीं था, मैं तो ऐसी सीढ़ियों पर चढ़ रहा था तो ऐसा हो गया वैसा हो गया, कुछ नहीं कहा। उसने कहा ऐ खुदा मैंने तेरा गुनाह किया है। लेकिन उसने दोनों दफा बहाना बनाया, पहले नबी के लिए डालेगा और फिर लोगों पे डाल दिया, लेकिन डायरेक्ट अपने गुनाह को ना माना ना उसका इकरार किया, और माफी भी नबी से मांग रहा है, खुदा से नहीं मांग रहा। तो आज अगर खुदा आप पर मेहरबान नहीं है, मुझे नहीं पता, अगर किसी पर नहीं है, वो मजहबी रहनुमा हो या आम आदमी हो, तो फिर आप आज अगर आपके घर में सुकून नहीं है, आपकी जिंदगी में सुकून नहीं है, आपकी ड्यूटी पे सुकून नहीं है, आप शायद मरना चाह रहे हैं, इस तरह की लाइफ आपकी हो गई है, तो फिर सबक सीखें। सऊल भी बाइबल में लिखा है कि जब खुदा की रूह उससे जुदा हो गई तो बुरी रूह, ये मैड, पागल बना दिया था उस बुरी रूह ने उसको। ये देखिए कई लोगों पर बुरी रूह आती है, पागल बना देती है, फिर ना अपना गैर कुछ भी नहीं देखते हैं, तो वो बुरी रूह ने उसको पागल बना दिया है। तो उसको जब दौरा पड़ता था तो वो फिर मारने की कोशिश करता था, किसको? दाऊद को। वो समझता था मेरी जो जिल्लत है वो दाऊद की वजह से हुई है। उसको समझना चाहिए था मेरी जिल्लत खुदा की नाफरमानी की वजह से हुई है। जरा जोर से बोले, सऊल की जिल्लत दाऊद की वजह से हुई? जोर से बोले, और बोले भाई नहीं, जोर से बोले नहीं। और सऊल की जिल्लत खुदा की नाफरमानी करने की वजह से हुई, लेकिन सऊल दाऊद को अपना दुश्मन, आज भी लोग ऐसे हैं, उनकी जो जिल्लत है खुदा की वजह से, लेकिन वो दुश्मन किसी को समझते हैं, किसी और को समझते हैं। तो आए आज चेक करें, मैं भी अपने आप को चेक करूं, आप भी चेक करें। अगर आपकी जिंदगी में सुकून नहीं है, आपके घर में सुकून नहीं है, और आप सोचते हैं कि खुदा का पाक रूह रंजीदा हो गया है, कोई आपसे बात नहीं करता है, तो बरकत नहीं है, तो इसके लिए आसान तरीका है कि आप अपने सामने जायजा लें सऊल और दाऊद का। या तो आपका रवैया जिंदगी सऊल की तरह है या दाऊद की तरह, और अगर आप समझते हैं कि खुदा आप पर रहम नहीं कर रहा तो फिर आप सऊल की तरह हैं, आप अपने गुनाह को मान नहीं रहे हैं, आप बार बार खुदा को मौका देता, आप मुसलसल खुदा की नाफरमानी कर रहे हैं। आप दाऊद बने, गो से गुनाह हो गया, लेकिन वो खुल्म खुला इकरार करता है, ऐ खुदा मैंने तेरा गुनाह किया है, मुझे माफ कर दे। खुदा ने नबी को कहा, इसको कह मैंने तेरा गुनाह माफ कर दिया। लेकिन सऊल का गुनाह माफ नहीं किया, बाद में वो जिल्लत की मौत दुश्मनों के हाथों मारा गया। आज मैं और आप मजहबी रहनुमा और हम सब अपनी जिंदगी का जायजा लें। पहली बात तो ये है कि खुदा ने सऊल को जो अपॉइंटेड किया था, मुकर्रर किया था, वो अपने लिए किया था कि वो उसकी कौम की रहनुमाई करे। और अगर आज खुदा मुझे या मजहबी रहनुमा जो मेरी आवाज को सुनते हैं, वो अगर दावा है उनका कि वो मजहबी रहनुमा हैं, तो किसी ने उनको अपॉइंट किया है, तो फिर वो अपनी ख्वाहिशों के लिए जिंदगी ना गुजारे,
جس نے اپوائنٹ کیا ہے اس کو سامنے رکھے, اس پر فوکس رکھے. اپنی ذات, اپنی عزت, اپنا لالچ, اپنی خواہشوں کے لیے جئیں گے تو اینڈ سول کی طرح ہوگا. اب فیصلہ کرنا آپ کے ہاتھ میں ہے, یا تو آپ سول بنے یا پھر داؤد بنے. خدا یسوع مسیح مجھے اور آپ سب کو برکت دے اور داؤد بننے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین. آئے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں, دعا مانگیں. اے زندہ اور پاک خدا, میں تیرا شکر کرتا کہ تو نے ہماری مدد کی ہے کہ ہم تیرے کلام کو سیکھ سکیں کہ کیوں تو نے داؤد کو معاف کر دیا اور سول کو معاف نہیں کیا. اے زندہ پاک خدا, آج کا کلام میرے لیے اور ان تمام لوگوں کے لیے برکت کا باعث یسوع مسیح کے نام سے, آمین. روحانی برکتوں کا سفر سیلویشن ٹی وی کے ساتھ 24 گھنٹے خداوند کے کلام, ورشپ اور خداوند کے کلام کی آگاہی. سیلویشن ٹی وی, آپ کی روحانی ترقی کا ضامن. سیلویشن ٹی وی, دیکھتے رہیں سیلویشن ٹی وی.